वज़ीर आला हाउस पेशावर में पीटीआई कोर कमेटी के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। इजलास में अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला। हम बानी के सिपाही हैं, किसी और के नहीं। अली अमीन गंडापुर का बुशरा बीबी को जवाब। कोर कमेटी के मेंबरान ने मरकजी क़यादत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। कारकुनान ना निकलने पर कोर कमेटी मेंबरान साबिक सदर आरिफ अलवी पर बरस पड़े। बुशरा बीबी की आरिफ अलवी की हिमायत। इजलास में शौकत यूसुफजई के बुशरा बीबी के हवाले से बयान पर भी गर्मा गर्मी हुई। मुश्ताक गनी की शौकत यूसुफजई की हिमायत की। पीटीआई ज़राए। बुशरा बीबी ने सियासी कमेटी के इजलास की सदारत की, ना ही शिरकत की। बुशरा बीबी ने वाज़ेह किया कि बानी पीटीआई के हुक्म के मुताबिक वो डी चौक पहुंची। जो भी हुआ उसका एहतसाब और जवाब तलबी बानी पीटीआई करेंगे। एपेक्स कमेटी ने फैसला कर लिया कि वहाँ पर जो मुल्क के ख़िलाफ़ जो साजिशें हो रही हैं और फॉरेन फंडेड और फॉरेन एडेड जो अलहदगी की तहरीकें चल रही हैं उनका ख़ात्मा अज़ हद ज़रूरी है। There was लश्कर कशी on Islamabad and thousands of people were marching with guns in their hands and lots of other kind of ammunition to create all kind of uncertainty and chaos, which they really wanted to destroy this hard-earned stability. एहतजाज की आड़ में हज़ारों लोगों ने इस्लामाबाद पर लश्कर कुशी की। शरपसंद मुख्तलिफ हथियारों के साथ इस्लामाबाद पर हमलावर हुए। धरनों एहतजाज की वजह से मुईशत को भारी नुकसान हुआ। इस्लामाबाद में एहतजाज के दौरान स्टॉक मार्केट तनज़्ज़ुली की तरफ गई। बदकिस्मती से दहशत गर्दी का फरियत फिर से सर उठा रहा है। मुल्क दुश्मन अनासर पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं। खैबर पख्तूनख्वा को 2010 से लेकर आज तक 600 अरब रुपए जा चुके हैं। फंड्स देने के बावजूद पेशावर में सेफ सिटी तक नहीं बना सके। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में 80,000 लोग शहीद हुए। अफवाज पाकिस्तान और अवाम ने दहशत गर्दी का बहादुरी से मुकाबला किया। एपेक्स कमेटी में फैसला हुआ, मुल्क दुश्मनों का खात्मा ज़रूरी है। अज़्म इस्तेहकाम से बलूचिस्तान की तरक्की और खुशहाली जुड़ी हुई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप की शुरका से खिताब। कौमी सलामती का बराह रास्त ताल्लुक मुआशी सिक्योरिटी से है। मुईशत दुरुस्त समत में गामज़न है। स्टॉक मार्केट बुलंद तरीन सतह पर है। स्टॉक मार्केट ने 1 लाख के हिंद से को अबूर कर लिया। मुईशत की बेहतरी टीम वर्क का नतीजा है। मुआशी सूरत हाल की बेहतरी के लिए दिन रात कोशां है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की शरपसंद टोले के खिलाफ कानूनी चाराजोई की हिदायत। कहा, इस्लामाबाद पर लश्कर कुशी करने वाले शरपसंद टोले के खिलाफ फौरी कानूनी चाराजोई की जाए। इस हवाले से इस्तग़ासा के निज़ाम में मज़ीद बेहतरी लाई जाए। शरपसंद अनासर की फौरी शनाख्त करके उनको करारवा की सज़ा दिलाई जाए। इंतशार फैलाने की मज़मूम कोशिशों के नतीजे में मुल्क को अरबों रुपए का नुकसान हुआ। मुआशी नुकसान के ज़िम्मेदार इंतशारी टोला और उसके करता धरता हैं। शरपसंद टोले के मुंतशिर होते ही स्टॉक एक्सचेंज 1 लाख पॉइंट्स क्रॉस कर गई। ये कैसे इनकलाबी है जो इस मुल्क की तबाही और इंतशार फैलाने की मज़मूम कोशिश कर रहे हैं। लश्कर कुशी के दौरान शहीद एहलकारों को मुझ समेत पूरी कौम खिराज अकीदत पेश करती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से जायज़ा इजलास। सरकारी अमलाक और पुलिस और रेंजर्स के एहलकारों पर हमले से मुतालिक ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने कहा, इस्लामाबाद या मुल्क के किसी भी शहर पर ज़ाती मकासद के हुसूल के लिए लश्कर कुशी को रोकने के लिए जामे हिकमत अमली मुरतब की जाए। बुलबाइयों से निपटने के लिए इस्लामाबाद और मुल्क भर में एंटी राइट्स फोर्स कायम की जाए। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज का इम्कान। वफाकी काबीना की अक्सरियत ने खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के नफाज की हिमायत कर दी। स्टेक होल्डर्स को इत्तेमाद में लेकर फैसला किया जाएगा। पीपल्स पार्टी, ANP और जमहूरी वतन पार्टी से मुशावरत की जाए। हुकूमती ज़राए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के बारे में मुझे किसी ने कुछ नहीं बताया। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी आयद होने के बारे में इल्म नहीं। माजी में भी सियासी जमातों पर पाबंदी आयद होती रही। कोई सियासी पार्टी पाबंदी के बायस ख़त्म नहीं हुई। पीपल्स पार्टी पर भी पाबंदी लगी थी। मुझे कोई इस पर इंफॉर्मेशन नहीं है कि PTI पे पाबंदी लग रही है। माजी में भी पॉलिटिकल पार्टी से पाबंदियाँ लगी हैं,
تو کیا وہ پولیٹیکل پارٹیز ختم ہو چکی ہیں؟ اس وقت میرے صوبے میں سب سے بڑی پرابلم جو ہے وہ پی ٹی آئی کی پابندی نہیں ہے. اس صوبے میں سب سے بڑا پرابلم میرا ہے قرم اور امن و امان، اور ہمیں سب سے پہلے اپنے صوبے کا امن بحال کرنا ہے، اس کے بعد ہم نے سیاست. بلوچستان اسمبلی میں پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کی قرارداد منظور. مشترکہ قرارداد صوبائی وزیر میر سلیم کھوسہ نے پیش کی. قرارداد کے متن میں کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی نے ملک میں انتشار پھیلانے، سیکیورٹی فورسز کو عوام سے لڑانے کی کوشش کی. ایک وزیر اعلیٰ کی وفاق اور فیڈریشن کے خلاف وہاں ذرائع ملک دشمن قوتوں کا ایجنڈا آگے بڑھانے کے مترادف ہے. وفاقی حکومت پی ٹی آئی پر فوری طور پر پابندی لگائے. پنجاب اسمبلی میں پی ٹی آئی پر فوری طور پر پابندی لگانے کی قرارداد جمع. قرارداد نون لیگ کے رکن اسمبلی رانا محمد فیاض نے جمع کرائی. قرارداد کے متن میں کہا گیا ہے کہ یہ ایوان مطالبہ کرتا ہے کہ 24 نومبر کے ذمہ داروں اور منصوبہ سازوں کو جلد از جلد کیفر کردار تک پہنچایا جائے. سیاسی جماعت کا دعویٰ کرنے والے انتشاری ٹولے پر فوری پابندی عائد کی جائے. نیب کا بشرا بی بی کو گرفتار کرنے کا فیصلہ. نیب راولپنڈی کی ٹیم خیبر پختونخوا بھجوا دی گئی. بشرا بی بی کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں وارنٹ گرفتاری جاری ہونے کی بنا پر گرفتار کیا جائے گا. نیب کی ٹیم 3 روز قبل بھی کے پی میں گرفتاری کی کوششیں کرتی رہی. بشرا بی بی کی گرفتاری کے لیے نیب کی ٹیم دوبارہ سے تشکیل دی گئی. نیب کے پی کو بھی ٹیم سے مکمل تعاون کی ہدایت جاری. نیب ٹیم کے پی پولیس سے بھی مدد لے گی. سلمان اکرم راجہ نے بطور سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. کہا ذاتی وجوہات کی بنا پر عہدے سے مزید کام نہیں کر سکتا. بیرسٹر گوہر نے سلمان اکرم راجہ کا استعفیٰ منظور کرنے سے انکار کر دیا. بیرسٹر گوہر نے سلمان اکرم راجہ کو کام جاری رکھنے کا کہا. کسی نے آپ کے استعفے کا تقاضا نہیں کیا، میں خود بھی مستعفی ہو رہا ہوں. صاحبزادہ حامد رضا پی ٹی آئی سیاسی کمیٹی اور کور کمیٹی سے مستعفی. کہا قومی اسمبلی کے نشست سے بھی جلد استعفیٰ دے دوں گا. بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد باقاعدہ قومی اسمبلی کی نشست سے استعفیٰ دوں گا. پی ٹی آئی کے عزائم پرامن احتجاج کے نہیں تھے. پرتشدد جتھے اسلام آباد پر حملہ آور ہوئے. پی ٹی آئی مظاہرین اپنے ساتھ آنسو گیس شیل اور ہتھیار لائے. گرفتار کیے جانے والے مظاہرین میں افغان باشندے بھی شامل ہیں. انہیں احتجاج میں کیوں شامل کیا گیا؟ سوشل میڈیا پر ہلاکتوں کی جعلی فہرست شیئر کی جا رہی ہے. خیبر پختونخوا حکومت کی صوبے کے امن و امان پر کوئی توجہ نہیں ہے. ایسے موقع پر تشدد احتجاج کا کیا گیا جب بیلاروس کا وفد دورہ پاکستان پر تھا. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی غیر ملکی میڈیا سے گفتگو. احسن اقبال نے کہا کہ پرتشدد احتجاج بانی پی ٹی آئی کی مقدمات کے ٹرائل سے فرار کی کوشش ہے. اس شخص کی رہائی کے لیے احتجاج کیا گیا جس پر بدعنوانی کے سنگین الزامات ہیں. تحریک انصاف کے مظاہرین نے رینجرز اور پولیس اہلکاروں کو شہید کیا. پرتشدد احتجاج کے لیے خیبر پختونخوا کے سرکاری وسائل کا استعمال کیا گیا. کسی بھی جمہوری ملک میں ایسے احتجاج کی اجازت نہیں دی جا سکتی. پی ٹی آئی کا احتجاج. راولپنڈی میں مزید 2 مقدمات درج. مجموعی طور پر درج ایف آئی آرز کی تعداد 10 ہو گئی. مقدمات انسداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعات کے تحت درج کیے گئے. اقدام قتل، کار سرکار میں مداخلت سمیت 14 دفعات شامل ہیں. بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی، علمین گنڈاپور، عمر ایوب اور دیگر رہنما نامزد. مقدمات کے متن کے مطابق ملزمان نے موٹر وے ٹول پلازا برہما پر پولیس ٹیموں پر حملہ کیا. بانی پی ٹی آئی سمیت رہنماؤں کارکنوں کے خلاف اسلام آباد میں بھی 8 مقدمات درج ہیں. انسداد دہشت گردی، اسمبلی ایکٹ، پولیس پر حملوں اور اغوا جیسی دفعات شامل. اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود احتجاج پر توہین عدالت کیس. عدالت کا پی ٹی آئی کو نوٹس جاری. آئندہ ہفتے جواب طلب کر لیا. سیکرٹری داخلہ، چیف کمشنر، ڈپٹی کمشنر، آئی جی اسلام آباد کو بھی نوٹس جاری. ہائی کورٹ کے واضح حکم کے باوجود ہزاروں مظاہرین اسلام آباد میں داخل ہوئے، نظام زندگی کو مفلوج کیا. درخواست میں موقف. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کیس کی سماعت کی. لبنان میں جنگ بندی کے بعد جنوبی علاقوں میں شہری اپنے تباہ شدہ گھروں کو واپس لوٹنے لگے. جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کے لبنان میں اشتعال انگیزی جاری ہے.
قیام قصبے میں اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے 2 صحافی زخمی ہو گئے۔ لبنان میں جنگ بندی کے بعد اسرائیل نے جنوبی لبنان میں کرفیو نافذ کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے شہریوں کو جنوبی لبنان میں خالی کرائے گئے علاقوں میں واپسی سے روک دیا۔ حزب اللہ اسرائیل جنگ میں 12 لاکھ سے زائد لبنانی شہری بے گھر ہوئے۔ غزہ میں محفوظ پناہ گاہ اور خوراک کے لیے در بدر فلسطینیوں پر اسرائیلی مسالم جاری ہیں۔ اسرائیلی بمباری سے 24 گھنٹوں میں مزید 40 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی ہو گئے۔ نصیرات کیمپ میں تازہ ترین اسرائیلی حملوں میں 9 افراد شہید، زخمیوں میں الجزیرہ کا کیمرامین شامل ہے۔ اسرائیلی فضائیہ نے رفح و جبالیہ میں رہائشی عمارتوں کو تباہ کر دیا۔ بیت الاحیاء اور 2 گھروں پر اسرائیلی بمباری سے 4 افراد شہید، شہداء کی مجموعی تعداد 44,282 ہو گئی۔ 1,04,880 زخمی ہو چکے ہیں۔ برطانوی دفتر خارجہ کے باہر فلسطین حامی شرکاء کا احتجاجی مظاہرہ، سینکڑوں افراد سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین کا اسرائیل کو برطانوی ہتھیاروں کی فروخت فوری طور پر بند کرنے کا مطالبہ۔ اسرائیل کی غزہ میں جاری نسل کشی کے خلاف نعرے بازی۔ مظاہرین کا برطانوی حکومت سے غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ لندن پولیس کا مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن، درجنوں کو گرفتار کر لیا۔